قبلہ ہم سورہ فاتحہ میں اقرار کرتے ہیں کہ بس تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، تو کسی مخلوق کو مشکل کشا کہنا جائز ہے کیا؟ مام ایاکا نعبد و ایاکا نستعین، اب بھی میں نے کیا کہا تھا کہ درجنا سے نہ کہو کہ مجھے بجڑا دے، تینتاب یہ مبارک کے ساتھ عرضی باندھو کہ مجھے رزق بسیع کر، اللہ سے مانگو اے اللہ اس مظلوم کربلا کا صدقہ جس کے گھوڑے کی یہ شبی ہے، اس سرکار وفا کا صدقہ جس کے علم کی یہ علم شبی ہے، مجھے اولاد بھی دے مجھے جائیداد بھی دے۔ تو لہذا ہم سوال اللہ سے کرتے ہیں، کل بڑی تفصیل کے ساتھ میں نے کیا تھا کہ نظام شریعت کے یہ سربراہ ہیں کہ نظام تقوین میں یہ ہمارے وسیلہ ہیں، سوال اللہ سے کرتے ہیں واسطہ ان کا دیتے ہیں، کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ وقت وسیلہ، لہذا ہم اللہ کو اللہ سے دعا مانگتے ہیں ان کا واسطہ دیتے ہیں، حقیقی مشکل کشا اللہ ہے، اور لیکن یہ وسیلہ ہیں یہ سفارش کرتے ہیں اللہ کام کرتا ہے، تو اس لیے مجازر ان کو بھی مشکل کشا کہہ سکتے ہیں۔